یہ ایم ایس ہومیو لیبارٹریز کے تیار کردہ الٹرا میڈ کیپسول ہیں۔ الٹرا میڈ کیپسول ایک قوت بخش ٹانک ہے، جسم کو پرکشش بناتا ہے، خوبصورت بناتا ہے، پچکے گال بھرتا ہے اور دبلا پن دور کرتا ہے۔ یہ ڈائجسٹو سسٹم یعنی ہضم کرنے کے نظام کی خرابیوں کو درست کرتا ہے، بھوک بڑھا کر غذا کو جسم کا حصہ بناتا ہے، معدہ جگر اور آنتوں کے افعال کو درست کرتا ہے، امیونٹی سسٹم یا قوت مدافعت میں اضافہ کرتا ہے، خون اور ہیموگلوبن کی مقدار کو مناسب حد تک بڑھاتا ہے، چہرے کی جھریوں کا خاتمہ کرتا ہے۔ ان کیپسول کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ ایک کیپسول صبح، ایک کیپسول رات، کھانے کھانے سے پہلے پانی کے ساتھ استعمال کریں۔